बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ में हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि सक्खर में आलमी मेयार का अस्पताल बनाने पर डॉक्टर आसिम को खराज तहसीन पेश करते हैं। सक्खर में डॉक्टर ज़ियाउद्दीन अस्पताल यूनिवर्सिटी कैंपस की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि डॉक्टर आसिम को जिस कीमत की दरख्वास्त की, उन्होंने उससे सस्ती कीमत में हमें ज़मीन दी। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा कि सक्खर में आलमी मेयार का अस्पताल बनाया गया है। डॉक्टर आसिम हुसैन के ख़ानदान की सेहत के शोबे में शानदार खिदमात हैं। यहाँ यूनिवर्सिटी बनाने का खर्चा सिंध हुकूमत अदा करेगी। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि हैदराबाद में अस्पताल की तामीर के लिए मैंने अपनी ज़ाती ज़मीन वक्फ की है, वहाँ भी इनसे अस्पताल बनवाएंगे। सक्खर की खिदमत ऐसे करेंगे जैसे बाकी शहरों की करते रहे हैं। रोहड़ी कैनाल को पुख्ता किया जा रहा है। सालाना बुनियादों पर 15 अरब रुपए रोहड़ी पर खर्च होंगे, जो कि आपके कार्बन क्रेडिट से आए हैं। सदर ममलिकत ने कहा कि इन पैसों को इसलिए लगाया जा रहा है ताकि सारा पानी यहाँ से पक्का होकर निकले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली की तकसीमकार कंपनियों को स्मार्ट मीटर्स लगाने का काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत करते हुए कहा है कि ओवर बिलिंग किसी सूरत कबूल नहीं। ओवर बिलिंग में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली की तकसीमकार कंपनियों की कारकर्दगी पर जायजा इजलास हुआ, जिसमें लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी, पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी और फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के अमूर ज़ेर बहस आए। इजलास को लेस्को, पेस्को और फेस्को की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि स्मार्ट मीटर्स लगाने का काम जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि बिलिंग निज़ाम में शफाफियत लाई जा सके। ओवर बिलिंग किसी तौर पर कबूल नहीं। मुलव्विस अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने बिजली की तकसीमकार कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसरों की तैनाती में सुस्त रवि पर तशवीश का इजहार करते हुए हिदायत की कि इंतहाई शफाफ अमल के जरिए बिजली की तकसीमकार कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसरान की तैनातियाँ जल्द की जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शिबली फराज ने कहा है कि एहतजाज करना हमारा आईनी हक है। हर मसले का हल मुज़ाकरात में है। मुज़ाकरात में बानी पीटीआई अपने लिए कोई रिलीफ नहीं ढूंढ रहे, वो असूली मौक़िफ़ और आवाम के लिए जेल में है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने कहा कि हम किसी भी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के हामी नहीं, लेकिन हम फाशिज्म के भी मुखालिफ हैं। ये मुल्क आइन की बुनियाद पर चलना चाहिए, लेकिन यहाँ पिक एंड चूज होता है। और शिबली फराज ने कहा कि मुज़ाकरात में ऐसा तासुर रद्द करते हैं कि बानी चेयरमैन अपने लिए गुंजाइश ढूंढ रहे हैं। जो भी मुज़ाकरात होंगे वो बानी चेयरमैन के असूली मौक़िफ़ के दायरे कार में होंगे। उन्होंने कहा कि पीटीआई कहती रहेगी कि हमारी सियासत का मरकज़ कानून की हुक्मरानी है और हमारी जदोजहद इसी दायरे में रहते हुए होगी। हम एक पुरअमन सियासी जमात हैं। हम अदालतों से तवक्को रखते हैं कि हमें अदालतों से इंसाफ मिलेगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर फितना अल खारिज के दहशतगर्दों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। जराये के मुताबिक 27 और 28 दिसंबर की दरमियानी रात फितना अल खारिज के 20 से 25 खारजियों ने अफगान तालिबान की बॉर्डर पोस्टों का इस्तेमाल करते हुए कुरम और शुमाली वजीरिस्तान में 2 मकामात से पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करके दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। जराये ने बताया है कि 28 दिसंबर को सुबह के वक्त खारजियों और अफगान तालिबान ने मिलकर पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल भारी हथियारों से फायर खोल दिया। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इस बिला इश्तियाल फायरिंग का भरपूर और मुंह तोड़ जवाब दिया। मुसद्दिका ज़राए के मुताबिक अफगानिस्तान साइड पर भारी नुकसानात की इब्तदाई इतलात मौसूल हुई हैं। मौसर जवाबी फायरिंग से 15 से ज़ायद खारजियों और अफगान तालिबान के हलाक होने और मुतअद्दिद के जख्मी होने की मुसद्दिका इतलात हैं। मौसर जवाबी कार्रवाई और गोलाबारी से अफगान तालिबान 6 पोस्टें छोड़कर भाग गए।
اسرائیل نے غزہ میں ظلم و بربریت کی حد کر دی۔ کمال عدوان اسپتال اور گرد و نواح میں شدید بمباری سے مزید 50 فلسطینی شہید جبکہ درجنوں زخمی ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں میڈیکل سٹاف کے 5 ارکان بھی شامل ہیں۔ شہداء کی مجموعی تعداد 45,426 تک جا پہنچی ہے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی فوج نے غزہ میں آخری فعال اسپتال کمال عدوان کو آگ لگا دی۔ اسرائیلی حملوں کے باعث بے گھر فلسطینیوں کے لیے سرد موسم بھی چیلنج بن گیا۔ امداد تاحال بحال نہ ہو سکی۔ غزہ میں سرد موسم کے باعث 72 گھنٹوں کے دوران 4 بچے سردی کی وجہ سے دم توڑ چکے ہیں۔ WHO کے مطابق اسرائیل غزہ میں قتل عام انفراسٹرکچر کے بعد اب صحت کے نظام کو تباہ کر رہا ہے۔ غزہ کے اسپتالوں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بہت خطرناک ہے۔ حماس کے مطابق اسرائیل ہیلتھ مراکز کو جان بوجھ کر نشانہ بنا رہا ہے۔ اسرائیل غزہ میں غذائی بحران کو فلسطینیوں کے خلاف جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ عالمی قوانین کی خلاف ورزی پر اسرائیل کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ ہٹیاں بالا چناری کے علاقے جسکول میں شیر کی دھاڑ۔ پیپلز پارٹی کے متعدد کارکنوں نے تیر کمان کو چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں چودھری محمد صادق، چودھری امتیاز تاج، چودھری فیاض عالم اور چودھری آصف الرحمان اپنی برادریوں سمیت پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے۔ جسکول کے مقام پر چودھری محمد یاسین کی رہائش گاہ پر شمولیتی پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر چودھری مرتضیٰ گورسی نے نئے شامل ہونے والوں کو یقین دلایا کہ ان کے حقوق کا بھرپور تحفظ کیا جائے گا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی مرزا آصف مغل نے نئے شامل ہونے والوں اور مقامی لیگی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آنے والے الیکشن میں فاروق حیدر خان ایک بار پھر سے ممبر اسمبلی بنیں گے اور عوامی مسائل حل کریں گے۔ تعمیر و ترقی کا پہیہ پھر سے چلے گا۔ کارکنان کی عزت نفس پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ انہوں نے نئے شامل ہونے والوں کو ہار پہناتے ہوئے اپنی اور فاروق حیدر کی جانب سے مبارکباد پیش کی۔ فوڈ اتھارٹی آزاد کشمیر کی کوٹلی اندرون شہر میں کارروائی، ناقص اور غیر معیاری اشیاء ضبط کی گئیں۔ سپریم کورٹ آزاد کشمیر کی خصوصی ہدایت پر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کوٹلی منور چوہان نے فوڈ انالسٹ میرپور ڈویژن محمد جلیل اور اسسٹنٹ فوڈ سیفٹی آفیسر سردار یاسر فیاض کے ہمراہ آبشار چوک، پرانا بازار، شہید چوک اور ہائی وے کوٹلی میں کارروائی کرتے ہوئے دکانداروں اور ہوٹل مالکان کو ناقص آئل اور گھی استعمال کرنے پر بھاری جرمانے عائد کیے۔ 150 لیٹر سے زائد ناقص خوردنی تیل اور گھی ضائع کیا گیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ فوڈ سیفٹی کوٹلی کا کہنا تھا کہ ناقص آئل اور گھی کینسر، دل اور دیگر موذی امراض کا موجب بن رہا ہے، جس کی اجازت کسی کو بھی نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کھانے پینے کی مزید اشیاء جن میں چائے، کھانے کے مسالہ جات، دیسی گھی اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء کے سیمپل ٹیسٹنگ کے لیے بھیجے جا رہے ہیں اور جن کی رپورٹس آنے پر مزید کارروائی کی جائے گی۔ آزاد کشمیر کے ضلع جہلم ویلی میں طویل خشک سالی کے بعد بارش برس پڑی۔ بالائی علاقوں میں برف باری جبکہ ذیلی علاقوں میں بارش۔ جہلم ویلی کے بلند و بالا پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ برف باری کے باعث موسم سرد ہو گیا۔ جہلم ویلی کے مختلف علاقوں کھلانا ویلی، چکوٹھی، وادی لیپا، چکار چناری، پانڈو کے بالائی برفانی علاقوں میں برف باری نے ڈیرے جما لیے، جبکہ ذیلی علاقوں میں بارش اور برف باری کے باعث جہلم ویلی کی تحصیل وادی لیپا اور باغ کو جہلم ویلی سے ملانے والی سڑکیں برف باری کے باعث ٹریفک کے لیے بند ہیں، جبکہ لیپا ویلی اور سدن گلی کا جہلم ویلی سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ جہلم ویلی کے دور دراز بالائی برفانی علاقوں کی رابطہ سڑکیں ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے معطل دکھائی دیتی ہیں۔ جہلم ویلی کی مرکزی شاہراہ سری نگر ٹریفک کے لیے بحال ہے۔ سردی کی شدت اور برف باری کے باعث بالائی علاقوں کے لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق شیر گلی سٹاپ پر 1 فٹ سے زائد برف پڑ چکی ہے، جس سے وادی لیپا کا رابطہ مظفر آباد اور دیگر علاقوں سے جزوی طور پر کٹ گیا ہے، جبکہ تحصیل انتظامیہ کی جانب سے اہل علاقہ اور سیاحوں کو وادی لیپا کے غیر ضروری سفر سے روک دیا گیا ہے۔ کرم میں قیام امن کے حوالے سے گرینڈ جرگے میں فریقین کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ قیام امن کے لیے فریقین نے معاہدے پر دستخط کر دیے ہیں۔ معاہدے کے متن کے مطابق کرم میں اسلحہ استعمال کرنے والے فریق پر جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ 2008 میں تعمیری معاہدے پر عمل کیا جائے گا اور معاہدے کے تحت فریقین کو اسلحہ جمع کرانا پڑے گا۔ واضح رہے کہ کرم میں امن و امان کے
قیام کے لیے 3 ہفتوں سے جرگہ جاری تھا۔ جرگہ ممبران کی تعداد مکمل نہ ہونے کی وجہ سے گزشتہ روز معاہدے پر دستخط نہیں ہو سکے تھے۔ اب دونوں فریقین معاہدے کے انعقاد پر متفق ہو گئے ہیں۔ برطانیہ مانچسٹر میں سابق وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی برسی کی دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جہاں پیپلز پارٹی برطانیہ کے سینئر رہنماؤں نے شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کے دوران مقررین نے محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ اپنے والد ذوالفقار علی بھٹو سے سیاسی تربیت حاصل کرنے والی محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے اپنے دور اقتدار میں پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا، پاکستان کی غریب عوام کو ریلیف فراہم کیا۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ آئندہ الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں آئے گی اور بی بی شہید کے لخت جگر بلاول بھٹو اپنی والدہ کے مشن پر عمل کرتے ہوئے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ تقریب کے اختتام پر ذوالفقار علی بھٹو، محترمہ بینظیر بھٹو اور بھٹو خاندان کے تمام شہداء کے بلند درجات کے لیے دعا کی گئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔